अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान एंड कुरान सीरीज़ का आज 5वां दिन है और 5वां ही रोज़ा है और 5वां ही पारा है। अल्हम्दुलिल्लाह 5वें पारे का अब हम यहाँ पर पहले तारुफ़ देख लेते हैं। तारुफ़ 5वां पारा वल मुहसिनात के नाम से मौसूम है और पूरे का पूरा जो है वो सूरत निसा पर मुश्तमिल है। इस पारे में अल्लाह ताला ने अज़वाजी, घरेलू और मुआशरती ज़िंदगी के बारे में मुख्तलिफ़ अहकामात का ज़िक्र किया है। इसके अलावा जिन अहम बातों के बारे में हदायत दी गई उनके उन्वानात ये हैं कि क़यामत के दिन रसूलों की गवाही, अल्लाह रसूल व साहिब अमर की अताअत, अताअत रसूल, जहाद, हिजरत, नमाज जहाद में मुखालफत रसूल, मुनाफिकीन और ईमान व शक्र की रविश, इन सब के बारे में अल्लाह ताला ने इस पारे में बात की है। अब हम इसकी थोड़ी तफसील देख लेते हैं। अज़वाजी, घरेलू व मुआशरती ज़िंदगी के बारे में अहकामात इलाही जो है वो आयत नंबर 24 से लेके आयत नंबर 135 तक हैं। आयत नंबर 24 में अल्लाह ताला ने निकाह के बारे में बयान किया है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर तुम अज़वाजी ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाना चाहते हो तो बाकायदा निकाह करो। और उसके बाद आयत नंबर 31 में बड़े और छोटे गुनाह, यानी कि अल्लाह ने फरमाया कि तुम बड़े गुनाहों से परहेज़ करते रहो, तुम्हारे छोटे गुनाहों को माफ़ कर दिया जाएगा और तुम्हें जन्नत में दाखिल किया जाएगा। आयत नंबर 32 जो है वो फ़ज़ल इलाही की दुआ है कि अल्लाह फरमाता है कि जो कुछ हमने तुम में से किसी को दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा दिया है उसकी तमन्ना ना करो, हाँ अल्लाह से उसके फ़ज़ल की दुआ मांगते रहो। आयत नंबर 34 जो है मर्द औरतों पर निगरान है। औरत को मर्द की हिफाजत और ख़बरगिरी के तहत ख़ानदानी ज़िंदगी में रहना चाहिए। सालिहा औरतें अताअत शुमार होती हैं और मर्दों के पीछे अपनी हिफाजत करती हैं। सरकश औरतें, आयत नंबर 34 में सरकश औरतों के बारे में बयान किया गया है कि जिन औरतों से तुम्हें सरकशी का अंदेशा हो उन्हें समझाओ, ख्वाबगाहों में उनसे अलहदा रहो और उनको मारो, फिर मुती हो जाएं तो दस्ते दराजी ना करो। आयत नंबर 35 में बिगाड़, अगर मियाँ बीवी के ताल्लुकात बिगड़ जाने का अंदेशा हो तो दोनों की तरफ से एक एक सालिस मुकर्रर करके सुलह कर लें, अल्लाह मुवाफ़क़त की सूरत निकाल देंगे। आयत नंबर 36 जो है वो हुस्न सलूक है। हुस्न सलूक जो है वो क़राबतदारों से, वालिदैन से, मस्कीनों, पड़ोसियों, दूर के हमसायों, हमनशीन साथियों और लोंडियों से अल्लाह ने हुस्न सलूक का हुक्म दिया है। आयत नंबर 37 से 38 तक जो है कंजूस और दिखावे वालों के बारे में है कि अल्लाह कंजूस और दिखावे वाले लोगों को पसंद नहीं करते। आयत नंबर 43 जो है नमाज पाकीज़ा हालत में पढ़ो। और आयत नंबर जो 54 है वो है हसद के बारे में। अल्लाह ने फरमाया कि हसद करने वाले लोग दर हकीकत अल्लाह के फ़ज़ल व करम और अता से हसद करते हैं। आयत नंबर 58 जो है इमानतें यानी ज़िम्मेदारी के मनसब उनके अहल और हक़दारों के सुपुर्द करना चाहिए ताकि नाअहल, कम ज़र्फ़, बद अखलाक और बददियानत लोगों को कोई ज़िम्मेदारी ना मिले। आगे आयत नंबर 86 सलाम के आदाब के बारे में है। जब कोई सलाम करे तो उससे बेहतर तरीके के साथ जवाब दो या कम अज़ कम उसी तरह जैसे उसने किया हो, अल्लाह हर चीज़ का हिसाब लेने वाला है। आयत नंबर 107 से 108 तक ख़यानतकार लोग अल्लाह को पसंद नहीं। ये लोग इंसानों से अपनी हरकत छुपा सकते हैं मगर खुदा से नहीं छुपा सकते, अल्लाह इनके सारे माल पर मुहीत है। आयत नंबर 128 मियाँ बीवी में सुलह, जब किसी औरत को शोहर से बदसलूकी या बेरुखी का ख़तरा हो तो दोनों कुछ हकूक़ की कमी बेशी पर आपस में सुलह कर लें। तलाक़ या जुदाई से ये बेहतर है कि वो आपस में सुलह कर लें। आगे आयत नंबर 129 में बीवियों में अदल, बीवियों में पूरा अदल करना तुम्हारे बस में नहीं है, तुम चाहो भी तो इस पर कादिर नहीं हो सकते, लिहाजा एक बीवी की तरफ ही ना झुक जाओ, अपना तर्ज़ अमल दुरुस्त रखो, अल्लाह से डरो, अदल करो। आगे आयत नंबर 135 हक़ व इंसाफ़ के बारे में है। अहले ईमान को अदल व इंसाफ़ और गवाही देने में हक़ पर चलना चाहिए, ख्वाह इसकी ज़द में इसकी अपनी ज़ात, उसके वालिदैन और करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना आ जाएँ। आगे आयत नंबर 41 क़यामत के दिन रसूलों की गवाही। आयत नंबर 41 में ज़िक्र है कि क़यामत के दिन जब इंसानों का मुहासिबा होगा तो तमाम कौमों और उम्मतों में से उनके रसूलों को गवाही के लिए खड़ा किया जाएगा जो अल्लाह के पैगाम को लोगों तक पहुँचाने की गवाही देंगे। लोग अपने अपने तर्ज़ अमल के ख़ुद जवाबदेह होंगे। आयत नंबर 48 शिर्क, अल्लाह ने शिर्क को सबसे बड़ा गुनाह करार दिया है और कहा है कि वो हर गुनाह को माफ़ कर सकता है मगर शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा। अतात
آیت نمبر 59 میں اطاعت کے بارے میں ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ رسول اور صاحب امر کی اطاعت کرو۔ صاحب امر سے مراد حکام، علماء، امام ہے، تاہم کسی نزاع یا اختلاف کی صورت میں اللہ اور رسول کی طرف پلٹ جانا چاہیے۔ آیت نمبر 80 اطاعت رسول۔ اطاعت رسول کی اہمیت کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اطاعت رسول دراصل اطاعت الہی ہے، جو منہ موڑ گیا ہے وہ اپنے عمل کا خود ذمہ دار ہے۔ آیت نمبر 76 سے لے کے 94 تک جہاد کے بارے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا وہ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، جنہوں نے کفر کا راستہ اختیار کیا وہ طاغوت کی راہ میں لڑتے ہیں۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ جب بھی مسلمان افواج کسی ایسی قوم کے خلاف جہاد کرنے جا رہی ہو جو فوج کشی کے دوران اپنے اسلام پر چلنے کا اعلان کر دیں تو ان کے ایمان پر شک نہ کریں، ایسی قوم پر یقین کر لیں، انہیں امان دیں، انہیں تنگ نہ کریں۔ آیت نمبر 97 سے لے کے 99 تک ہجرت کے بارے میں ہے۔ اللہ ہجرت کے بارے میں فرماتا ہے کہ اگر ایک جگہ خدا کے باغیوں کا غلبہ ہو اور خدا کے شرعی قوانین پر عمل کرنا ممکن نہ ہو، یا وہ جگہ دارالکفر ہو یعنی کہ وہاں پہ کافر رہتے ہوں اور جہاں فرائض اور دینی امور بطریق احسن سر انجام نہ دے سکیں، تو ہمت و استطاعت کے ساتھ وہ ہجرت کر لیں، اور اگر وہ وہاں سے ہجرت نہیں کرتے تو اللہ کے سامنے وہ جواب دہ ہوں گے۔ تاہم جو مرد، عورتیں اور بچے بے بس، معذور یا بوڑھے ہیں، ہجرت سے معذور ہیں، اللہ ان کا مواخذہ نہیں کرتے۔ آگے آیت نمبر 102 نماز جہاد میں اللہ نے فرمایا کہ نماز جہاد میں بھی معاف نہیں ہے، تاہم جہاد اور سفر میں نماز کو قصر کیا جا سکتا ہے۔ علاوہ ازیں جنگ اور خوف کی حالت میں فوج کا ایک گروہ نماز پڑھنے اور ایک گروہ اسلحہ لیے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کو نبھائے کہ کہیں دشمن اچانک حملہ کر کے نقصان نہ پہنچائے۔ آیت نمبر 115 جو ہے مخالفت رسول کے بارے میں ہے۔ جو کوئی واضح ہدایت کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کا رخ اس کی مرضی کے راستے کی طرف موڑ دے گا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، جو کہ ایک بدترین ٹھکانہ ہوگا۔ منافقین 141 آیت سے لے کے 145 تک منافقین کے بارے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں فرمایا کہ جب وہ کافروں کا پلہ بھاری دیکھتے ہیں تو ان سے مل جاتے ہیں، اور جب مسلمانوں کا پلہ بھاری دیکھتے ہیں تو ان سے آ ملتے ہیں، اور ایسے منافقین نماز میں نہایت سستی، عدم دلچسپی اور لاپرواہی دکھاتے ہیں۔ اللہ کی بجائے دنیا کے دیگر امور کی طرف ان کی توجہ ہوتی ہے، ان کو جہنم کے سب سے گہرے گڑھے میں پھینکا جائے گا۔ آگے آیت نمبر 146 سے 147 تک ایمان و شکر کی روش کے بارے میں ہے۔ پارے کے آخر میں، یہ آخری آیات ہیں، پارے کے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ پر ایمان لے آئیں اور اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کریں، اللہ کو انہیں عذاب دینے کی کیا ضرورت ہے؟ یعنی کہ ایک انسان وہ بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے، ایمان لے آیا، اللہ نے اس پہ جو نعمتیں نازل کی ہیں اس کا وہ شکریہ ادا کر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو عذاب میں مبتلا کرے؟ اس لیے ایمان اور شکر کی روش اختیار کرنی چاہیے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتیں دی ہیں، بہت زیادہ، جن کے ہم قابل بھی نہیں ہیں، تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت پر۔ اللہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو بڑی قدر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں جب ہم نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم انسانوں کی طرح تو نہیں ہے نا کہ ہم ایک تو کسی کا شکریہ ادا بھی نہیں کرتے اور دوسرے ہم قدر بھی نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ بہت اچھے ہیں، اللہ تعالیٰ بہت قدردان ہے، اور یہی اس پارے کی آخری آیت کا ترجمہ تھا۔ تو یہ پارے کا خلاصہ جو ہے وہ تو ہو گیا مکمل۔ اب ہم اس پارے میں سے تجوید دیکھ لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ وَإِنْ تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا إِنْ يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ وَيَأْتِ بِآخَرِينَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِندَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا۔ اس کا ترجمہ:
زمین اور آسمانوں کی ہر چیز اللہ تعالیٰ ہی کی ملکیت ہے، اور واقعی ہم نے ان لوگوں کو جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے تھے اور تم کو بھی یہی حکم دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہا کرو، اگر تم کفر کرو تو اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت بے حاجت اور تعریف کیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے آسمانوں کی سب چیزیں اور زمین کی بھی، اور اللہ تعالیٰ کافی کارساز ہے۔ اگر اسے منظور ہو تو اے لوگو وہ تم سب کو فنا کر دے اور دوسروں کو لے آئے۔ اللہ تعالیٰ اس پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ جو شخص دنیا کا ثواب چاہتا ہو تو اللہ تعالیٰ کے پاس تو دنیا اور آخرت کا ثواب موجود ہے، بے شک اللہ تعالیٰ بہت سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے۔ تجوید اور ترجمہ ہو گیا۔ اب ہم آج کی دعا دیکھ لیتے ہیں۔ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسولک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد۔ اے پروردگار، ہم نے ایک ندا کرنے والے کو سنا کہ ایمان کے لیے پکار رہا تھا، اپنے پروردگار پر ایمان لاؤ تو ہم ایمان لے آئے۔ اے پروردگار، ہمارے گناہ معاف فرما اور ہماری برائیوں کو ہم سے محو کر اور ہم کو دنیا سے نیک بندوں کے ساتھ اٹھا۔ اے پروردگار، تو نے جن جن چیزوں کے ہم سے اپنے پیغمبروں کے ذریعے وعدے کیے ہیں وہ ہمیں عطا فرما، اور قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کر۔ کچھ شک نہیں کہ تو وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ تو یہ دعا تھی آج کی اس پارے کی، اسے آپ یاد کریں اور اپنی ڈیلی روٹین کا حصہ بنائیں۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔